آج کل ایک مسئلہ, آج کل سوشل میڈیا پہ نا ایک چیز بہت وائرل ہو رہی ہے, وہ جو انڈیا کی جو اداکارہ ہے جس نے توبہ کی ہے, مسلمان اداکارہ ہے جس نے فلم انڈسٹری سے توبہ کر لی, وہ میں نے کسی کے ذمے لگایا کہ اس نے جتنے ٹویٹ کیے نا وہ سب کی فوٹو کاپیاں مجھے لا کے دو, میں انشاءاللہ وہ اس نے جتنی آیتیں کوٹ کی ہیں اور جتنے حوالے ہیں, سنا بڑا خاندانی ٹویٹ کیا اس نے اور بتایا کہ کیسے میں گناہوں کے دلدل کی طرف جا رہی تھی, اس کے وہ میں انشاءاللہ اس کے جو جتنے اس کے ٹویٹ ہیں نا ان کی فوٹو کاپی نکال کے ایک ایک پہ انشاءاللہ تبصرہ کریں گے, کیونکہ ایسے واقعات مارکیٹ میں شارٹ ہیں, ان سے پورے بھرپور طریقے سے عبرت حاصل کرنی چاہیے, سمجھ رہے ہو؟ یہ جب واقعہ سامنے آیا نا تو وہ قرآن مجید کی وہ آیت میرے سامنے آئی کہ قل ارائیتم ان کان من عند اللہ وکفرتم بہ وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ فآمن, اللہ نے کیسا عجیب انداز سے خطاب کیا کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ بتاؤ کہ یہ جو قرآن یہ اللہ کی کتاب ہے نا, اسی اللہ کی کتاب میں ہی تو لکھا ہے کہ بے حیائی منع ہے, ایسا ہی ہے نا بھائی, دیکھو جو غیر مسلم ہے اس کے پاس سیدھا راستہ نہیں ہے, اسے نہیں پتا کہ فلم انڈسٹری میں کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا, وہ اگر چھوڑے گا تو سوال ہوگا بھائی کیوں چھوڑوں, اس میں برائی کیا ہے, وہ اگر کرے گا تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ پتہ نہیں اچھا کام ہے, کہ وہ قیامت تک یہ فیصلہ نہیں کر سکتا, کوئی کافر یہ کبھی بھی فیصلہ نہیں کر سکتا کہ فلم انڈسٹری میں جانا, شوبز میں جانا یا بے حیائی کو فروغ دینا یہ اچھا کام ہے یا برا کام ہے, وہ کبھی بھی فیصلہ نہیں کر سکتا, یہ تو قرآن بتائے گا نا, قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ یہ اچھا ہے یہ برا, کیونکہ جب اللہ کی طرف سے ہدایت آ جائے تو پھر انسان کے لیے سوچنے کا آپشن ختم, ورنہ قیامت تک بیٹھ کے مرغوں کی طرح لڑتے رہو, کبھی بھی فیصلہ نہیں کر سکتے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. لوگ کہتے ہیں ہم عقل سے فیصلہ کرتے ہیں, میں نے نا وہ جب مجھے پتا چلا تو وہ لوگوں نے بھی کلپ بھیجے, تو میں نے جو انڈیا کی جو نیوز چینل ہیں یا انڈیا کی جو پروگرام ہوتے ہیں نا جو ٹاک شو ہوتے ہیں ان کو میں نے بہت ڈیٹیل میں دیکھا کہ اس پہ انڈیا کے جو چینل ہیں وہ اس اداکارہ کی توبہ پر کیا ری ایکٹ کر رہے ہیں, تو بڑے خطرناک قسم کے ری ایکشن, چیخ رہے ہیں نا بہت زیادہ, یہ کیا ہو گیا, یہ یعنی یہ اسلام کے منافی کیسے ہو گیا, اور کیا مطلب جو بالی ووڈ میں کام کر رہے ہیں وہ کیا برے لوگ ہیں, یعنی وہ کیا خدا کے قریب نہیں ہو سکتے, وہ بھی تو لوگوں کو ایک انٹرٹین کر رہے ہیں, لوگوں کی ٹینشن ختم کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو میرے ذہن میں بار بار یہ بات آئی, میں نے کہا لوگوں کو بھی بتاؤں گا کہ دیکھو یہ قیامت تک نہیں فیصلہ کر سکتے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا, یہ نہیں فیصلہ, ان کے پاس کوئی کسوٹی نہیں ہے, کوئی معیار ہی نہیں ہے. کسی نے یہ تبصرہ کیا کسی اینکر نے کہ اگر یہ فحش فلمیں بناتی تو ہم اس پہ کہہ سکتے تھے کہ یہ برا کام ہے, یہ تو ایک بالی ووڈ میں کوئی فحش فلمیں تو نہیں بنا رہی تھی, تو بھائی سوال پیدا ہوتا اگر فحش بنا رہی ہوتی تو بھی اس میں دو رائے ہو جاتی کہ برا ہے, یا جو فحش فلمیں بنانے والے لوگ ہیں وہ اپنے کام کو برا سمجھ کے تھوڑی بناتے ہیں, ان کے پاس 100 دلائل ہیں, وہ 100 دلائل دے دیں گے اور آپ دلائل کی دنیا میں ان کا جواب عقلی دلائل کی بات نہیں دے سکتے, وہ کہیں گے بھائی ہم لوگوں کو جو ہے نا اسٹریس ختم کر رہے ہیں, لوگوں کی ٹینشن ختم کر رہے ہیں, تو وہ دلائل دینے کو تو کسی بھی چیز کے دلائل دے دو. یہ جو گوروں کے ہاں قانون پاس ہو گیا گے سیکس کا, اس کو الاؤ کر دیا, تو دلائل لی کیا ان کے پاس اسمبلیوں میں, دلائل سے ہی تو بحث ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا اس میں خرابی کیا ہے, تو لا کا حصہ بنا دیا انہوں نے. تبھی تو قرآن بار بار پکار پکار کے کہہ رہا ہے کہ اگر تم اسلام کو فالو نہیں کرو گے تو تمہاری مثال اس ان اندھیروں کی طرح ہے. کیسی خوبصورت مثال دی اللہ نے سورہ نور میں, دیکھو نام کیا ہے سورت کا, سورہ نور, روشنی, اللہ بتا رہے ہیں اس میں تمہیں روشنی ملے گی کہ سیدھا راستہ کیا ہے, تو اس میں اللہ نے مثال کیا دی اندھیرے کی, ہے بھائی عجیب سی بات ہے یا نہیں ہے, نام ہے سورت کا روشنی اور اس میں مثال دی جا رہی ہے اندھیرے کی, کیوں, اس لیے کہ عربی کا مقولہ ہے تعرف الاشیاء بالاضداد, کسی چیز کو پہچاننا ہو تو اس کی اپوزٹ سے پہچانا جاتا ہے. تو اب قرآن مثال دے رہا ہے سورہ نور میں, بڑی خاندانی مثال دی ہے خدا کی قسم, یہ جو میں نے ان کی بہت ساری ٹاک دیکھی نا, ان لوگوں کے تبصرے دیکھے, تو مجھے وہ آیت سورہ نور کی بار بار یاد آتی رہی کہ یہ قیامت تک مرغوں کی طرح لڑتے رہیں گے, ان کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ اس اداکارہ نے غلط کیا یا صحیح, ان کو یہ نہیں سمجھ سکتے, یہ اپنے بارے میں بھی فیصلہ نہیں کر سکتے. ایک تو انسان کسی کام کو کر رہا ہو غلط سمجھ کے,
چرسی چرس پیتا ہے، ہیروئنچی ہیروئن پیتا ہے، غلط سمجھ کے پیتا ہے، وہ احساس ندامت رہے گا، اس کو یہ خیال رہے گا یار اس کو چھوڑ دینا چاہیے. لیکن ایک آدمی اتنا کنفیوز ہو، اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ چرس ہیروئن بری چیز ہے یا اچھی چیز، وہ تو پاگل پاگل ہو جائے گا نا تھوڑے دنوں میں کہ یار یہ کیا کر، اس کا فائدہ ہے نقصان ہے پتہ ہی نہیں چل رہا اس کو. تو اللہ نے سورہ نور میں مثال دی ہے اندھیروں کی، فرمایا کہ جن کے پاس قرآن نہیں ہے نا، اسلام نہیں ہے، ساری دنیا کے سارے انسان کو قرآن نے ایک لائن میں کھڑا کر دیا ہے، کہا کہ یہ ایسے اندھیرے میں ہیں، ایسے اندھیرے میں ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ اگلا قدم ہم نے کہاں، ان کی کوئی منزل نہیں ہے، کوئی ویژن نہیں ہے، غلط چیزوں کو ویژن بناتے ہیں، اور ایسی غلط چیز کو ویژن بنائیں گے جس پر اس کے صحیح ہونے کی ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. ساری زندگی ٹھوکرے کھاتے رہتے ہیں سکون کی تلاش میں، منزل کی تلاش میں، ان کو پتہ ہی نہیں کہ منزل ہے کہاں. تو قرآن نے کیا خوبصورت مثال دی سورہ نور میں، اللہ نے فرمایا والذین کفروا او کظلمات فی بحر اللجی، پہلی دو مثالیں دی ہیں. پہلی مثال کیا دی کہ کسراب بقیعت یحسبہ الظمآن ماء، پہلے میں دوسری مثال دے دوں پھر پہلی مثال زیادہ اچھی طرح سمجھ میں آئے گی. فرمایا کہ ان کی مثال ہے کظلمات، بہت سارے اندھیرے، بہت سارے، ایک اندھیرا نہیں ہے بہت سارے، حالانکہ اندھیرا تو ایک ہی ہوتا ہے نا، لیکن بلاغت قرآن کی ان کی گمراہی کو سمجھانے کے لیے فرمایا کظلمات، بہت سارے اندھیرے ہیں. کون کون سے؟ فی بحر، سمندر کی تہ کا اندھیرا. آپ جب سمندر کی بہت زیادہ گہرائی میں جائیں تو وہاں اندھیرا ہوتا ہے، پتہ ہے آپ کو؟ نہیں تو میں نے بتا دیا، ٹھیک ہے نا. صحیح ہے. تو قرآن کیا کہہ رہا ہے، سمندر کی تہ میں، سمندر کی بہت جب گہرائی ہوتی ہے نا تو اس میں اندھیرا ہوتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں ایک شخص سمندر کی تہ میں ہے. یہاں بھی آپ اشکال کر سکتے ہیں کہ سمندر کی تہ میں تو بندہ زندہ ہی نہیں رہ سکتا، تو مثال ہی غلط ہے. تو یہ بھی قرآن فرضی مثال دے رہا ہے. تو اس پہ جو لوگ مجھ پہ فیس بک پہ یوٹیوب پہ کمنٹس کرتے ہیں نا فرضی مثالوں سے بات سمجھاتے ہیں، تو ان کے بھی جواب ہے اس میں کہ قرآن خود فرضی مثالوں سے بات سمجھاتا ہے. عقل مند آدمی کیڑے نکالتا رہتا ہے بیٹھ کے، اور سمجھدار لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ قرآن اس سے کیا سمجھانا چاہتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو جو کیڑے نکالنے والے ہوتے ہیں نا ان کا دنیا میں کوئی علاج نہیں، ایسا کوئی اسپرے ابھی تک ایجاد ہوا نہیں ہے. چھپکلی مر جاتی ہے اسپرے سے، ٹھیک ہے نا، چھپکلیوں کے اسپرے آ گئے، چوہوں کے آ گئے، لیکن اس قسم کے جراثیم جس میں ہوں گے میرے معلومات کے مطابق ابھی تک اس کا اسپرے ایجاد نہیں ہوا ہے. تو اللہ نے فرمایا سمندر کی تہ کا اندھیرا، ایک شخص کھڑا ہوا سمندر کی تہ میں، فی بحر لجین، پھر سمندر بھی ایسا کہ ٹھاٹھے مارتا ہوا، اور زیادہ اندھیرا ہوگا اس میں کیونکہ لہریں چڑی ہوئی ہیں، یغشاہ موجن، پھر اس میں بڑی بڑی موجیں ہیں، من فوق ہی موج، اور موج کے اوپر بھی کیا ہے، موج یعنی لہر کے اوپر بھی لہر ہے، یعنی جتنا گہرا ہو سکتا ہے وہ ہو گیا، پانی کی وجہ سے نا اندھیرا ہو جاتا ہے، من فوق ہی سحاب، اور پھر اس کے اوپر بادل بھی ہیں، کوئی روشنی کے پہنچنے کا راستہ نہیں ہے. اب قرآن کی اس مثال کو دیکھو، اللہ فرماتے ہیں ایسے اندھیرے ہیں کہ اس کو بیچارے کو نظر آنا تو دور کی بات، اذا اخرج یدہ، جب وہ اپنا ہاتھ نکال کے دیکھتا ہے، قرآن کہہ رہا ہے لم یکد یراہ، یہ نہیں کہہ رہا لم یراہ نہیں دیکھ پاتا، نہ یہ نہیں کہا، لم یکد یراہ، اس بات کا امکان ہی نہیں ہے کہ ہاتھ بھی دیکھ سکے وہ. یہاں بھی بلاغت، قرآن ہاتھ کی مثال دے رہا ہے. بھائی قرآن یہ بھی کہہ سکتا ہے سمندر کی تہ میں اتنا اندھیرا کہ کوئی درخت کوئی مچھلی اس کو نظر نہیں آ رہی، زمین نظر نہیں آ رہی، مثال کس کی دی جا رہی ہے؟ ہاتھ کی. اس لیے کہ اپنا ہاتھ ایسی چیز ہے، نظر جتنی بھی کمزور ہو ہاتھ کو آگے اور پیچھے کر کے ایڈجسٹ کر کے اس کو دیکھنا. بولو نا یار، بول تو لیا کرو، اللہ اتنا جوش میں آیا ہوا ہوں میں، اب پھر بھی ایسے پھیکے پھیکے کر کے بیٹھے ہوئے ہو یار. بھائی ہاتھ ایک ایسی، یہ خدا کا کلام نہیں تو اور کس کا کلام ہے؟ کوئی امی 1400 سال پہلے، جب نہ کوئی یونیورسٹی ہو نہ کوئی تعلیمی نظام ہو، چند لوگ الف با تا لکھنا پڑھنا جانتے ہوں، اور جس پر نازل ہو رہا ہے وہ الف با تا بھی نہیں جانتا، وہ ایسی مثال دے رہا ہے کہ اس سے بہتر مثال کسی کی گمراہی کو سمجھانے کے لیے
یعنی کسی کی گمراہی کو سمجھانے کے لیے اس سے بہتر مثال دینا ممکن ہو ہی نہیں سکتا. آپ کو پتا ہے ایک بحری جہاز کا انگریز کپتان تھا, اس نے جب یہ مثال سورہ نور میں پڑھی, انگلش میں اس نے قرآن پڑھا, یہ مثال پڑھی, اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز اے گریٹ رائٹر, یہ بڑا ادیب تھا. یہ کہہ رہے میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا اس کے عربی ادب سے بڑا متاثر ہوا کہ یہ بڑا گریٹ رائٹر تھا, اس نے تو بہت کتابیں لکھی ہوں گی. کہہ رہے پھر میں جب تحقیق کی مجھے پتا چلا کہ یہ الف اور با کا فرق نہیں جانتے تھے. کہہ رہے میں نے کہا یار یہ ان کی مثال نہیں ہو سکتی, یہ ان کی بنائی ہوئی, کیونکہ وہ کافر تھا نا, اس پہ وہ بھگت رہا تھا اپنے اوپر یہ سب چیزیں. ارے جو بھگتتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ مثال اس کے حالات کو کیسے بہترین انداز سے ڈیفائن کر. خدا کی قسم ہم بڑے خوش قسمت ہیں, ہم اگر پورے سیدھے راستے پر نہیں بھی ہیں تو ہمیں کم از کم پتا ہے کہ کتنے آڑے ترچھے چل رہے ہیں اور کتنے منزل کی طرف چل رہے ہیں, یہ تو پتا ہے نا ہمیں کم از کم. جو تھوڑا بہت آڑے ترچھے ہیں وہ توبہ تائب کر کے اللہ کو منانے کے, کیونکہ اس میں بھی ہمیں منزل بتا دی بھائی گناہ ہو جائے تو توبہ کر کے اللہ کو مناؤ, اس میں بھی ہمیں پتا ہے کہ اگر غلط راستے پر ہوں گے تو کیا کرنا ہے. کافر کو یہ بھی نہیں پتا کہ غلط راستے پر ہوں گے تو اس کا کیا حل ہے. ایک آدمی وہ ہے جس کو پتا ہے میں بیمار ہوں, ایک تو وہ ہے جو پورا صحت مند ہے, ایک وہ ہے جو بیمار ہے لیکن اس کو پتا ہے بیماری کا علاج کہاں پہ ہوگا, اور ایک وہ ہے جس کو یہی نہیں پتا کہ میں بیمار ہوں یا نہیں ہوں, اگر ہوں تو اس کا علاج کیا ہے. کون کنفیوژن میں ہوگا؟ یہ تیسرا پاگل ہو جائے گا نا تھوڑے دنوں میں. تو کتنی بڑی نعمت ہے اسلام, ہمیں پتا ہے صحیح کیا ہے اور غلط کیا, ان کو نہیں پتا. یہ کلچر کے ہاتھوں غلام بن چکے ہیں, کلچر ان کو غلط رخ پہ لے کے جا رہا ہے, جا رہے ہیں جہنم کی آگ کی طرف, دنیا میں بھی بے سکونی اور آخرت کی بھی بے سکونی. اور یہ عیاشیاں پھر بڑھاپے میں کیا ہو جاتی ہیں, ختم. اداکاروں کا حال دیکھو بڑھاپے میں جا کے. تو اللہ نے کیا مثال دی کہ اذا اخرج یدہ, جب وہ اپنا ہاتھ نکال کے دیکھتے ہیں, لم یکد یراہا, قریب بھی نہیں ہے کہ اس کو دیکھ سکے, اتنا اندھیرا کہ نہ ہاتھ تو ایسی چیز ہے آپ کی قریب کی نظر کمزور ہے, دور کر لو, دور کی کمزور ہے قریب کر لو, کسی بھی طرح سے یوں کر کے, اللہ فرماتے ہیں اس کا بھی امکان نہیں ہے. تو ایسے لوگ ظاہر ہے میڈیا پہ جب ٹاک کریں گے باتیں کریں گے تو ہوائی پھینکنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا, وہ تو پھینکتے رہیں گے. وہ کہیں گے ناچنے میں کیا جا رہا ہے, ایک لڑکی اگر آدھے کپڑوں میں ناچتی ہے تو کیا برائی ہے اس پہ. اس طرح بھی کبھی پھر اس میں تبصرے تھے کہ اگر کوئی لڑکی آدھے کپڑے پہن کے جاتی ہے تو وہ بری نہیں ہے, برا وہ ہے جو اس کو گندی نظروں سے دیکھ رہا ہے. تو اس کا اصل جواب یہ کہ میں مانتا ہوں کہ وہ برا ہے جو گندی نظروں سے دیکھ رہا ہے, لیکن جو اس دکھانے کا انتظام کر رہی ہے کیا وہ بری نہیں ہے؟ اور اگر آدھے کپڑے پہننا برا نہیں ہے تو پھر پونے بھی برا نہیں ہونا چاہیے. کیوں بھائی پھر آدھے کا کیا مسئلہ, پھر پونے کپڑے, پونے سمجھتے ہو 25% کپڑے ہونے چاہیے باقی کپڑے نہیں ہونے چاہیے, اور پھر 25% میں بھی یہی ہوگا. پھر ہم کہتے ہیں کپڑوں کے تکلف کی ضرورت کیا ہے؟ کوئی عورت اگر بالکل بغیر کپڑوں کے جا رہی ہے تو بری وہ نہیں ہے, برا وہ ہے جو اس کو گندی نظروں سے بولو بھائی بھائی وہ بھی برا ہے جو گندی نظروں سے دیکھ رہا ہے, لیکن وہ بھی بری ہے جو اس کا انتظام کر رہی ہے. مرد آدھے کپڑوں میں جائے کوئی گندی نظروں سے نہیں دیکھتا, اس لیے کہ وہ اس میں اللہ نے یہ چیز نہیں رکھی ہے. اگر عورت جائے گی تو سب اس کی طرف دیکھیں گے, یہ اس کی علامت ہے کہ اللہ نے اس کو ایسا بنایا ہے کہ اگر وہ پورا لباس نہیں پہنے گی تو گندے لوگوں کی گندی نظریں اس پہ پڑ سکتی ہیں. لہذا جو گندی نظریں ڈالے گا وہ بھی برا ہے, جو اس کا انتظام کر رہی ہے وہ بھی بری ہے. یہ چیز ان لوگوں کو سمجھ میں, یہ جو لبرل لوگ ہیں ان کی سمجھ میں یہ چیزیں نہیں آتی, اس لیے کہ آخرت کا خوف نہیں ہے. حساب اگر جواب دہی کا خوف ہوتا نا پھر یہ باتیں نہیں کرتے, خوف نہیں ہے ان کو, وہ سمجھتے ہیں مر کے مٹی ہو کے ختم ہو جائیں گے تو لائف کو کیا کرو, انجوائے کرو. جو غلط چیز معاشرے میں پروموٹ, بے حیائی کا ایک طوفان ہے جو معاشرے میں آ چکا ہے. قرآن نے ہمیں بتا دیا ان اللہ لا یأمر بالفحشاء, ہمارے پاس اس پہ بحث کرنے کا آپشن ہی نہیں چھوڑا. قرآن کہہ رہا ہے, میں کہہ رہا ہوں, پہلے اللہ نے اپنا تعارف کروایا, ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی. بلکہ اللہ نے سوال کیا, بتاؤ اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اللہ کو جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے نہیں.
ہم اگر جھوٹ بولتے ہیں بھائی کوئی مسائل میں پھنس جائیں, اللہ کی کسی مسئلے میں نہیں پھنستا, وہ تو کائنات کو بنانے والا ہے. اللہ فرماتے ہیں اس سے زیادہ سچ کون بولے گا. تو اللہ نے کیا سچ بولا, ان اللہ لا یأمر بالفحشاء, اللہ بے حیائی کو پسند نہیں کرتا. ہر وہ چیز جو بے حیائی ہے, فحاشی ہے, اللہ اس کو کبھی بھی پسند نہیں کرتا. یہ ایسے ہی ہے جیسے عورت آدھے کپڑوں میں جا رہی ہے اور لوگ کہیں اس کو دیکھنے والے برے ہیں, ایسے ہی ہے جیسے کوئی ہیروئن لے کے جا رہا ہو, چرس اور ہیروئن ہے بھائی. اب لوگ کہیں جو اس سے ہیروئن خرید کے پیے گا وہ خود اپنا ذاتی عمل ہے, برا کر رہا ہے. بھائی جو اس برائی کو پروموٹ کر رہا ہے, جو اس برائی کا ذریعہ بن رہا ہے, وہ بھی برا ہے یا نہیں؟ کیوں حکومت چھاپے مارتی ہے جس کی جیب سے ہیروئن نکلی, پکڑ لو. بہت سے لوگوں کی جیب سے ہیروئن نکلتی ہے, وہ کہتے ہیں ہم تو نہیں پیتے بھائی, ہم تو نہیں پیتے. بھائی آپ پیتے نہیں ہیں لیکن پلانے کا پورا پورا آپ نے, آپ زنا نہیں کرتے, مگر جو عورت ادھورے کپڑے پہن کے نکلتی ہے وہ زنا کا پورا انتظام کر رہی ہے, وہ مردوں کی شہوتوں کو بھڑکا رہی ہے. جب یہ شہوت بھڑکے گی تو ظاہر ہے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو تقویٰ ہو بچ جاتے ہیں, بہت سے لوگ برائی کے دلدل میں پھنس جاتے ہیں. تو یہ جو فلمیں ہیں یہ اس برائی کو کیا کر رہی ہیں, پروموٹ. کچھ اس میں اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں, ابا کے حقوق سکھا دی, اما کے حقوق سکھا, دو چار چیزیں سکھا دی. وہ تو ہر برائی میں کچھ نہ کچھ فائدہ ہوتا ہے. اب میں نے پچھلی دفعہ بیان کیا تھا نا کہ فنکار اداکار جو ہیں زیادہ تر یہ حقوق پورے نہیں کرتے. اپنے گھروں کے حالات دیکھو ان کی میں ریلیشن نہیں ہوتا ان کا اچھا. تو اس پہ کسی نے کہا ایک فلمی اداکار ہے وہ تو اپنی ماں کی بڑی خدمت کی تھی انہوں نے حج کے موقع پر. اگر انہوں نے اپنی ماں کی خدمت کی تھی, وہ فلم انڈسٹری سے نہیں سیکھی انہوں نے, وہ اپنے باپ دادا سے سیکھی ہے, یا اسلام کی برکت سے, یا کلچر کی وجہ سے. تو یہ چیزیں تو تباہ کر رہی ہیں. دوسری مثال قرآن نے اور بڑی پیاری مثال دی, فرمایا کا سارا بم بکی آتی یا سب ضم آنما. یہ بڑی خاندانی مثال ہے. فرمایا ایک سراب ہے نا, آپ جب سفر کرتے ہیں آپ کو دور پانی نظر آتا ہے سڑک پہ یا ریت پہ. جس کو پیاس لگ رہی ہو اور جس نے کبھی سفر نہ کیا ہو, پہلی دفعہ نکلا ہو اور پیاس بھی لگ رہی ہو, وہ خوش ہو جائے گا, اس کو کیا سمجھے گا, پانی. لیکن جیسے جیسے اس کے قریب آئے گا پانی اسی اسپیڈ سے اس سے دور ہوتا چلا جائے گا. فرمایا ان غیر مسلموں کی, یہ جو لبرل لوگ جو اسلام کو فالو نہیں کرتے, ان کی مثال بھی ایسے ہے. یہ ایک چیز کو منزل بناتے ہیں کہ ہم یہاں تک ہم نے پہنچنا ہے, لیکن جیسے جیسے اس کے قریب ہوتے ہیں وہ منزل بھی اسی حساب سے دور ہوتی چلی جاتی ہے. یہ کبھی بھی اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتے. کیسی پیاری مثال ہے یا نہیں؟ آپ کہہ سکتے ہیں نہیں بھائی یہ تو منزل تک پہنچتے ہیں. کسی اداکار نے سوچا تھا میری فلم ہٹ ہو جائے گی, میرا یہ ہدف ہے کہ میں سب سے بڑا اسٹار بن جاؤں گا, تو وہ تو بن گیا. بھائی سب سے بڑے اسٹار بننے سے اس کا کیا مقصد تھا؟ عزت تھی نا اور دولت تھی. تو دولت کی جس بلندی تک وہ پہنچا ہے, تو جب وہاں پہنچے گا تو اس کا ہدف اس سے زیادہ بلندی بن چکی ہوگی, اس پر وہ راضی نہیں ہوگا کہ اب بس یہی ہے. موت تک اسی ہدف کے پیچھے بھاگتے بھاگتے تھک جائے گا اور بالآخر مر جائے گا. جتنے مرے ہوئے ہیں ان سے آپ زندہ کر کے پوچھیں کہ کیا تم جو ہدف لے کر آئے تھے پا لیا, وہ کہیں گے پانے سے پہلے دنیا سے چلے گئے ہم. تو تھکا دینے والا راستہ ہے یہ. تو اللہ کرے جو آئی ہے دین کی طرف اللہ اس کو استقامت عطا فرمائے, اور یہ جو ہماری مسلمان اداکار آئے ہیں ان کو اس کے اس واقعے سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. کیونکہ اس پر یہ الزام نہیں لگ سکتا جو بوڑھاپے میں آتا ہے نا اداکار. ابھی پشتو فلم کے کوئی اداکار تھے, وہ بوڑھے ہو گئے تھے, انہوں نے فلم انڈسٹری سے توبہ کر لی. تو مجھے کسی نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا, ابے یہ بوڑھاپے میں تو ویسے ہی ساری عیاشی تو کر لی نا, اب بوڑھاپے میں آ گئے اس طرف, یہ کون سا ہے, یہ تو شو مارنے کے لیے. میں نے کہا بھائی ایسا نہیں ہوتا. بوڑھاپے میں آنا بھی, اول تو جب اللہ توبہ قبول کر رہا ہے بوڑھے کی بھی, تو تمہارے پیٹ میں مروڑ کیوں ہو رہا ہے؟ بعض لوگوں کو اس پہ تکلیف ہوتی ہے کہ یہ جنت میں کیوں جا رہا ہے. بھائی یہ تکلیف یہ تھی کہ اس نے پوری زندگی تو فلموں میں گزار دیا عیاشی کرتے ہوئے, اب جب بوڑھا ہو گیا تو اب توبہ کر کے دین پر آ رہا ہے, تو یہ تو جنت میں چلے جائے گا بھائی. تو یہ تو بڑا غلط ہو رہا ہے. تو میں نے کہا جب اللہ توبہ کر رہا ہے, توبہ قبول کر رہا ہے, تو آپ کو تکلیف کیا ہو رہی ہے؟ دوسری بات یہ کہ یہ بات ہی غلط ہے کہ قربانی نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے جیسے جیسے انسان بوڑھا ہوتا ہے نا اس میں حوث بڑھتی ہے. یہ جو اداکار جب بوڑھے ہو جاتے ہیں ان کا دل اسی طرح چاہتا ہے کہ اسی طرح ہیرو بن کے آئیں. نہیں آ سکتے تو چلو دادا بن کے آ جائیں, ہیرو کے مامو بن کے آ جائیں, کچھ تو بن کے آئیں. توبہ کرنا
بڑا مشکل. یہی وجہ ہے کہ جوان لوگوں میں توبہ کا ریشو زیادہ ہے، بوڑھوں میں توبہ کا ریشو کم ہے. جوانی میں جیسے گناہ کی طاقت بہت ہوتی ہے، توبہ بھی ایک نیکی ہے، نیکی کے لیے بھی پاور چاہیے، کانفیڈنس چاہیے، حوصلہ چاہیے، تو وہ حوصلہ بھی جوانی میں زیادہ ہوتا ہے. بڑھاپے میں گناہ کی طاقت بھی کم، ساتھ ساتھ توبہ کی طاقت بھی کیا ہو جاتی ہے، کیونکہ توبہ نام ہے قوت ارادی کا، کیا آپ ارادہ کر لے اب نہیں، تو یہ ارادہ بڑا مشکل ہوتا ہے بڑھاپے میں. کیا ہو گیا بھائی، نہیں سمجھ میں آ رہا تو میں چلا جاتا ہوں. تو یہ جو بڑھاپے میں آتے ہیں نا، وہ بھی پورے مسلمان ہی ہوتے ہیں، اور اللہ ان کی بھی توبہ پورے طریقے سے قبول کرتا ہے، اور آنا ان کو اپریشیٹ کیا کریں. لیکن اس اداکارہ پر یہ بھی الزام نہیں لگایا جا سکتا، اس نے تو اپنی بلندیوں پہ جاتے ہوئے توبہ کی اور تمام لوگوں کو سبق دے دیا کہ بھائی جو اپنی سینس استعمال کرے گا، جو عقل استعمال کرے گا، جو اپنے خالق اور مخلوق کے رشتے کو پہچانے گا، اس کا یہی فیصلہ ہوگا جو میرا ہے، اور جو خواہشات کا غلام بن کے زندگی گزارے گا وہ زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزارتا رہے گا.